ناظرین دنیا کے ارب پتی لوگوں کو، امیر لوگوں کو، ان کی زندگی بچانے کے لیے، ان کی سیکیورٹی بچانے کے لیے، ان کو محفوظ رکھنے کے لیے، ان کی صحت کے خیال کے لیے، ان کی عیاشی کے لیے ایک بہت بڑا منصوبہ شروع ہو رہا ہے، اور اس منصوبے میں ان ارب پتی لوگوں کو کس طرح محفوظ کیا جائے گا، انہیں کس طرح بچایا جائے گا، اور یہ جو دنیا کے اندر آپ کو پتہ ہے ایک طبقاتی فرق ہے، اور یہ کرنے والے محمد بن سلمان سعودی عرب کے جو ولی عہد ہیں یا ڈیفیکٹو انہیں کہہ رہے ہیں حکمران ہیں، مطلب بظاہر بادشاہ سلامت تو آپ کو پتہ ہے کوئی اور ہے اور یہ شہزادے ہیں، لیکن اصل میں ان کا جو اثر رسوخ ہے وہ آپ کو پتہ ہے کتنا ہے۔ یہ اب اپنے جو شاہی خاندان ہیں اور اپنے جو باقی لوگ، ان کے علاوہ دنیا کے لوگوں کو بچانے کے لیے کیا کرنے جا رہے ہیں، اس پر میں آپ کو تھوڑی سی ایک تفصیل بتاتا ہوں، ان کا منصوبہ بتاتا ہوں۔ ذرا آپ اس کو تفصیل سے اس منصوبے کو سنیں اور پھر آپ کو اندازہ ہوگا یہ کرنے کیا جا رہے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، میں ہوں سبی کاظمی اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل۔ ناظرین ایک دفعہ پھر اس دنیا کے جو نظم و نسق ہے اس میں تبدیلی کرنے کی کوشش میں سعودی عرب میں ایک شہر بننے جا رہا ہے، اور یہ شہر بنانے کا اصل مقصد کیا ہے، اس شہر کے اندر کیا ہوگا، اس شہر کے اندر رہنے والے لوگ کون ہوں گے، اس شہر کو بنانے میں کتنی لاگت آ رہی ہے، کتنا سرمایہ لگ رہا ہے، اور اسے کیوں بنایا جا رہا ہے، میں اس پر آپ کو تھوڑی سی تفصیل بتاتا ہوں تاکہ آپ کو اندازہ ہو۔ ناظرین آپ جیسا کہ آپ جانتے ہیں اس وقت دنیا میں 26 سلطنتیں موجود ہیں، 39 ملک ایسے ہیں یا 40 کہ جن میں بالواسطہ بلا واسطہ براہ راست بادشاہت موجود ہے یا وہ کسی حد تک اس کے انفلوئنس میں ہے، مڈل کلاس کے لوگوں کو آپ چھوڑ دیں، لیکن جو سعودی عرب کی دنیا میں صرف دیکھ لیں تو 200 شہزادے اور تقریباً 7000 کے قریب جو ہے شاہی خاندان کے لوگ موجود ہیں۔ اسی طرح مڈل ایسٹ میں اور بھی ممالک ایسے ہیں جہاں پر اس وقت شاہی حکومت ہے، جن میں بحرین ہے، عرب امارات ہے، کویت ہے، قطر ہے، اور اس کے علاوہ جو تیل کی دولت سے مالا مال تاجر ہیں وہ 2825 ارب پتی لوگ دنیا میں موجود ہیں۔ یہ وہ لوگ ہیں کہ جن کی دولت 1 ارب سے زیادہ اور تقریباً 113 ارب ڈالر سے کم ہو، یہ اس رینج میں آتے ہیں، 1 ارب کم از کم ہونی چاہیے ان کی دولت اور 113 زیادہ سے زیادہ۔ اس وقت جو لوگ ہیں ان کے آپ کو دیکھیں امیزون کے جیسے مالک ہیں جیف بیزون، وہ ہیں 113 ارب ڈالر ان کی مالیت ہے۔ پھر امریکہ میں چائنا، جرمنی، ہندوستان، روس، ہانگ کانگ، برازیل، انگلینڈ، کینیڈا، فرانس، اٹلی، تائیوان، اس میں آپ دیکھیں اور آسٹریلیا بھی ہے اس میں، اور بھی بہت سارے مالک ہیں، یہ تمام لوگ ارب پتی لوگ موجود ہیں۔ شاہی سلطنت، شاہی خاندان کے لوگ اور یہ ارب پتی لوگ، یہ دنیا میں ایک انداز میں رہتے ہیں۔ اب دیکھیں کہ دنیا کو جیسے ایک مشکل کا سامنا کرنا پڑا، آپ نے دیکھا کہ جب انسان برباد ہو گئے، روزگار تباہ ہو گئے، کاروبار ختم ہو گئے، کھانے کے مسائل پیدا ہو گئے، یہ سارا کچھ آپ کے سامنے، انڈسٹریاں وغیرہ، لیکن ہم نے یہ دیکھا اس میں ایک المیہ کہ بہت سے لوگ ایسے بھی تھے جو کہ مکمل طور پر زیرو ہو گئے، لٹ گئے، جبکہ دوسری طرف ایسے لوگ بھی تھے جو راتوں رات ارب پتی بھی بن گئے۔ اب ان ارب پتی لوگوں نے جو مڈل ایسٹ میں موجود ہے انہوں نے ایک منصوبہ بنایا، اور یہ منصوبہ پہلی مرتبہ نہیں بنا، اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک کوشش کی جو کامیاب نہیں ہو سکی، اور اس دفعہ لیکن اس منصوبے کو بنانے والے جو ہیں وہ سعودی عرب کے جو حکمران محمد بن سلمان ہے اور محمد بن سلمان آپ کو پتہ ہے انہوں نے 2030 میں 500 ارب کی لاگت سے ایک نیا شہر جس کا نام دا لائن یا لکیر آپ کہہ لیں، اسے لکیر، جو لکیر ہے یونانی زبان میں اسے نیا اور عربی زبان میں اسے مستقبل کے طور پر ذکر کیا گیا، یہ شہر بنانے کا ان کا ایک بہت بڑا منصوبہ، اور شہر میں رہنے والے لوگ بھی وہی ہوں گے۔ اب ان سب کی معلومات یہ اکٹھے کریں گے دنیا میں، پھر اس کی دنیا بھر کی سہولتیں شہر میں ہوں گی، مثلا آپ دیکھیں کہ جہاز سے آپ اتریں، آپ کے سامنے گاڑی کھڑی ہو، پھر اس گاڑی میں آپ بیٹھیں، وہ آپ کے مرضی کے مطابق کے ہوٹل میں لے جائے، نہ کوئی پاسپورٹ، نہ ویزا، نہ کوئی چیک ان، وہاں پر آپ کو بہترین قسم کا کھانا آپ کے سامنے آئے، جو آپ کھاتے ہیں یاد رکھیں آپ کی چوائس کے مطابق، گھومنے پھرنے کے لیے، آپ کی عیاشی کے لیے، آپ کے جو نائٹ کلبز ہیں وہ آپ کی پسندیدہ، وہ تمام آپ کے اس سہولت کے مطابق 170 کلومیٹر کے شہر میں جو سعودی عرب کے مغرب میں بنایا جا رہا ہے، شمال مغرب میں، سمندر کے اوپر کر کے تھوڑا اسے ایک جدید اندازان میں، کہ آپ وہاں جیسے فلموں میں دیکھتے ہیں، بڑی بڑی ہائی ٹیک ہالی ووڈ کی موویز میں گاڑیاں اڑ رہی ہوتی ہیں، ہیلی کاپٹرز آ رہے ہیں، ڈرونز آپ کے سامنے چیزیں لا رہے ہیں، ایمرجنسی سروسز ڈرونز کر رہے ہیں، یہ وہ ساری کی ساری سہولتیں آپ اس شہر میں دیکھیں گے۔ سیکیورٹی اس میں بالکل سپک اینڈ سپین ہوگی، کوئی آپ کے نزدیک نہیں آ سکے گا، اور عام لوگ تو وہاں جانے کا، دیکھنے کا سوچ بھی نہیں سکیں گے۔ اب یہ جو میں نے ذکر کیا اس شہر کا، یہ مکمل طور پر دنیا سے کٹ کر رہے گا، اگر کوئی جنگ و جدل ہوتی ہے، کوئی
کوئی پریشانی دنیا کو ہوتی ہے، کوئی تکلیف آتی ہے، تو وہ دنیا کے باقی عام لوگوں کو ہے، یہ لوگ وہاں اطمینان سے رہیں گے۔ اور یہ کوئی پہلا منصوبہ نہیں ہے، اس سے پہلے بھی انہوں نے ایک دفعہ ماضی میں کوشش کی دبئی میں مزدار نام کا ایک شہر بنانے کی، اور وہاں پر بھی ان کی کوشش یہی تھی کہ کس طرح دنیا کے جو امیر ترین لوگ ہیں، ارب پتی لوگ ہیں، انہیں اٹریکٹ کیا جائے۔ انہیں پہلے صحت کا بتایا گیا، جی آپ یہاں پر ان کا بڑا خیال رکھا جائے گا، عیاشی ان کو دوسرے نمبر پر بتائے گی، آپ جو سوچیں گے وہ یہاں پر ممکن ہے، سیکیورٹی جس سے یہ لوگ ڈرتے ہیں آپ کو پتا ہے مکمل طور پر دی جائے گی، ہر سہولت آپ کو مہیا کی جائے گی۔ لیکن یہ شہر ناکام ہو گیا، بری طرح ناکام ہو گیا، اور اس کی ناکامی کی وجہ یہ ہے کہ دیکھیں ایک انسان کی چاہت اور ایک اللہ کی چاہت ہے، ہوتا آخر میں وہی ہے جو اللہ کو منظور ہے۔ یہ جو انہوں نے مزدار کا منصوبہ بنایا تھا شہر کا، اس میں انہوں نے غریب امیر کا فرق اس انداز میں ڈالا تھا کہ یہ چلنے کے قابل نہیں تھا۔ 2030 تک ابھی کوشش کریں اسے دوبارہ چلائیں، کامیاب کریں اور اسے ایک آباد کریں، لیکن ابھی اسے گھوسٹ ٹاؤن کہا جا رہا ہے، یعنی بھوت بنگلہ جس میں کوئی بسیرا ہی نہیں ہے، ڈیزرٹ، طوفان میں اس کی تباہی چڑھ جاتی ہے۔ انہوں نے قدرت کے کاموں میں دخل دینے کی کوشش کی، اپنی ٹیکنالوجی کو اس لیول پر لے کے جانے کی کوشش کی کہ دیکھیں، اب اس کی ایک مثال ہے پاکستان جیسے ایک زرعی ملک ہے، اب دیکھیں 15 سال میں ہم لوگوں نے یہاں پر 2.5 لاکھ ہاؤسنگ سوسائٹیاں بنا دی، تو اس سے ہوا کیا، جیسے بیریا ٹاؤن، غوری ٹاؤن، فلاں ٹاؤن، فلاں ٹاؤن، یہ تو بن گئے، لیکن آپ کی زرعی اجناس ہیں، گندم، چاول، جو اجناس ہیں آپ کی، یہ ساری کی ساری اب آپ کو باہر سے منگوانی پڑتی ہیں، ہماری دیہاتی زندگی بالکل تباہ و برباد ہوگی۔ اور یہ جو شہر کے جو لوگ آپ کو پتہ ہے اس کو ٹاؤن میں کنورٹ کرتے رہے ان علاقوں میں، یہ لوگ اب اس کو مس کرتے ہیں کہ عام لوگوں کی طرح، کہ یہی چیز سعودی عرب میں اور دبئی میں کرنے کی کوشش کی گئی۔ لیکن آپ کو پتہ ہے دنیا میں، جیسے آپ سعودی عرب میں برف باری آپ دیکھیں، ذرا اس کی ویڈیو میں آپ کو دکھاتا ہوں، وہ ذرا دیکھیں، اس کے بعد آپ دیکھیں کہ ابھی جو فتنے آ رہے ہیں رنگ برنگے، اور یہ رنگ برنگی وبائیں آ رہی ہیں، پھر اس سے پہلے بھی آپ کو بتاؤں کہ دجال کی جو بات کی گئی کہ وہ بھی اسی طرح آ کے لوگوں کو معجزات دکھائے گا، لوگوں کو زندہ کرے گا، ایسے ایسی ٹیکنالوجی، ایسے ایسے وہ کرشمے دکھائے گا کہ جو کمزور ایمان لوگ ہیں اس کے پیچھے فوراً کھڑے ہو جائیں گے۔ اور یہی ٹیکنالوجی یہاں پر دکھائی جا رہی ہے اس انداز میں، اور بظاہر اس کو سائنس کا نام دیا جاتا ہے، کبھی یہ لوگ مارس میں اپنا مشن بھیج کر وہاں پر یہ کوشش کرتے ہیں جی کہ ہم 6G، جیسے وہ آپ کو پتہ ہے اڑن تشتریاں اڑائیں، جہاز اڑائیں، ڈرون اڑائیں، اپنی زندگی کو اس لیول پہ لے جائیں، لیکن حالت پھر یہ ہو جاتی ہے کہ قدرت پھر انہیں اپنا آپ ہر صدی کے بعد ایک بار دکھاتی ہے کہ آپ غربت کے خاتمے پر کام کریں، آپ ماحول کی آلودگی پر کام کریں، آپ انسانی حقوق پر قائم کریں، جنگ و جدل سے دور رہیں، بیماریوں کے خلاف لڑیں، آپ عوام کی، دنیا کی فلاح و بہبود پر کام کریں، لیکن یہ اپنی سیکیورٹی، عیش و آرام، اپنے بچوں کی خاطر، یہ ساری چیزیں جب کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو پھر قدرت اس سسٹم کو بیلنس ضرور کرتی ہے، اور یہ بیلنس پھر ہوتا ہے، ہمیں سب نظر آتا ہے۔ اب اتنا پیسہ انہوں نے لگایا مارس پر پہنچنے کے لیے، کرنے کے لیے، حالت آپ دیکھ لیں گے کہ ویکسین پوری دنیا کے تمام ممالک سے ایک ویکسین نہیں تیار ہو رہی، بظاہر یہ ماڈل سٹیز بھی بنا رہے ہیں، کبھی یہ رنگ برنگی آپ کو پتہ ہے نئی نئی ٹیکنالوجی کی چیزیں لا رہی ہیں، لیکن اس شہر کا بھی انجام مجھے لگتا ہے مزدار شہر کی طرح ہی ہوگا، یہ بھی گھوسٹ ٹاؤن ہی بنے گا۔ کیونکہ مجبوری یہ ہے کہ آپ لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ جب تک انسان قدرت کے بنائے ہوئے عمل پر چلتا ہے، ابھی آپ دیکھیں جو گلوبل وارمنگ ہے، جس میں آپ دیکھیں ایسے شہروں میں گلوبل وارمنگ یہی ہے کہ ہر چیز اس طرح ہے، اس انداز میں ہو رہی ہے کہ جہاں پر شدید ترین گرمی ہوتی تھی، جہاں پر کبھی بارش کا تصور نہیں تھا، وہاں پر برف باری ہو رہی ہے، اور جہاں پر شدید ترین سردی ہے وہاں پر درجہ حرارت جو ہے وہ گر رہا نیچے۔ ابھی اس وبا کے دنوں میں ہم نے دیکھا بہت ساری ایسی چیزیں ہمارے سامنے آئیں جنہوں نے ہمیں یہ سکھایا کہ جو اللہ کا نظام ہے اس میں آپ گڑبڑ کرنے کی کوشش نہ کریں۔ اگر آپ نے ٹیکنالوجی میں یا اپنی لوگوں کی فلاح و بہبود میں کوئی ترقی کرنی ہے تو اس کے لیے آپ ان کی زندگی کو آسان بنانے کی کوشش کریں، بجائے ہتھیاروں پر، ان چیزوں پر اپنا پیسہ خرچ کرنا، نئے ماڈرن سٹیز بنانا، اور اس طرح کے سٹیز کو جو صرف ایک خاص طبقے کے لیے ہوں، باقی دنیا کی عوام کو بالکل نظر انداز کرنا، یہ اسی لیے پھر بعد میں مسائل جو پوری دنیا کے سامنے آتے ہیں۔